माशाल्लाह आशिकान रसूल जमा है, तो कुछ हम निगरान शुरा से मदरी पूछ लेते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। आज शाबानुल मुअज़्ज़म की दूसरी तारीख मदनी चैनल पर नज़र आ रही है और 2 तारीख हमें हमारे इमाम आज़म इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैह की याद दिलाती है। 2 शाबानुल मुअज़्ज़म हमारे इमाम आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह का योम उर्स होता है, तो ये आपकी शब उर्स है और अल्हम्दुलिल्लाह हम इमाम आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह के मानने वाले आपके मुक़ल्लिद हैं, आप हमारे इमाम हैं और आपकी ज़िंदगी में हमारे लिए सीखने समझने का बहुत कुछ है। इससे क़बल के अमीर सुन्नत की हमें मदनी चैनल की स्क्रीन पर ज़ियारत हो, मैं चाहूँगा कि कुछ मदनी फूल अमीर इमाम आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह के ताल्लुक़ से मर्ज़ करूँ। अब चूँकि एक नेट की वजह से एक डिफरेंस है चलेगा, मेरी कोई रिटर्न नहीं है और इस वक्त हम फैज़ान तुर्की इस्तांबुल फैज़ान मदीना में है। अगर इस तरह की कोई स्लाइड लग जाएगी तो तुर्की इस्तांबुल फैज़ान मदीना में अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त हम हाजिर हैं और कल इतवार को इंशाअल्लाह यहाँ तुर्की के असर से मगरिब के दरमियान फैज़ान मदीना का एक जिसका कहते हैं ना बाज़ाब्ता इफ्तिताई इज्तिमा है अल्हम्दुलिल्लाह। अलबत्ता गुज़िश्ता कल यस्टरडे कल जुम्मे को यहाँ पर पहला जुमा अदा हो चुका अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। और इस वक्त अगर मैं बात करूँ फैज़ान मदीना इस्तांबुल तुर्की की, तो इस वक्त यहाँ पर माशाअल्लाह बड़ी रौनक है। आप मेरे इस तरफ सीधी जानिब हमारे अरबी इस्लामी भाइयों की ज़ियारत कर रहे होंगे और इस तरफ मेरे दिल की जानिब अब हमारे तुर्की मुबल्लिगीन की ज़ियारत कर रहे होंगे और अब हम पीछे चलते जाएंगे तो आपको इंशाअल्लाह हमारे यूके के इस्लामी भाई, जर्मनी के इस्लामी भाई, स्पेन के इस्लामी भाई, फ्रांस के इस्लामी भाई और हमारे यूनान के भी इस्लामी भाई आपको नज़र आएंगे। पाकिस्तान से आए हुए भी माशाल्लाह हमारे इस्लामी भाई यहाँ पर मौजूद हैं। तो यूँ तुर्की फैज़ान मदीना में बड़ा मतलब खूबसूरत सा एक मक्की मदनी गुलदस्ता हमारे मुबल्लिगीन इस्लामी भाइयों का बना हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। चूँकि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ अरबी मुबल्लिगीन अरबी इस्लामी भाइयों में दावत इस्लामी का सुन्नत वाला पैगाम पहुँचाने की कोशिश करते हैं। तुर्की में हमारे तुर्की इस्लामी भाई माशाअल्लाह दावत इस्लामी का सुन्नत वाला पैगाम पहुँचाने की कोशिश करते हैं। तो यूरोप और यूके इसके अलावा दीगर ममालिक की यहाँ नुमाइंदगी के साथ अल्हम्दुलिल्लाह कल अल्लाह ने चाहा प्यारे हबीब के सदक़े में तो फैज़ान मदीना इस्तांबुल का इफ्तिताह इंशाअल्लाह इस इज्तिमा की तरकीब होगी। सुन्नत वाला बयान होगा, तिलावत नात शरीफ वगैरह का सिलसिला रहेगा इंशाअल्लाह। अल्लाह ने चाहा तो दुनिया भर में ये सुन्नत वाला पैगाम अब होगा। और यहाँ भी हनफी सिलसिला है तुर्की में जहाँ मैं इस वक्त हाजिर हूँ, तो माशाअल्लाह बड़ा खूबसूरत यहाँ का एक माहौल बना हुआ है। अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ नसीब फरमाए और जहाँ जहाँ दावत इस्लामी के मुबल्लिगीन दीन की खिदमत करें अल्लाह सबको बरकतें भी अता फरमाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। इमाम आज़म इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला अलैह के ताल्लुक़ से एक जगह मैंने पढ़ा था जहाँ आपकी अक्ल का बयान था कि आप बहुत ही अक्लमंद थे, इंटेलिजेंट थे। और इस बयान में एक बात ये लिखी थी इमाम आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह के ताल्लुक़ से कि इमाम आज़म रहमतुल्लाह ताला अलैह ने कभी गिबत नहीं की। क्यों गिबत नहीं की? यकीनन गिबत हराम जहन्नम में ले जाने वाला काम है, लेकिन इसको आपके अक्ल के बाब में भी लिखा गया, यानी अक्ल के चैप्टर में लिखा गया कि आप बड़े इंटेलिजेंट थे, बड़े समझदार थे,
آپ کی فقاہت بھی کیا بات تھی آپ کی. کیونکہ امام اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایسی کوئی عادت اختیار نہ کی جس سے نیکی ضائع ہو جائے. یہ آپ کی عقل مندی تھی. بہت ہی خوبصورت اور پتے کی بات ہے یہ. اگر دیکھنے سننے والے اس پر مزید غور کریں کہ امام اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ایسی کوئی عادت اختیاری نہ فرمائی جس سے نیکی ضائع ہو جائے. غیبت نیکی ضائع کراتی ہے. آپ جس کی غیبت کرتے ہیں اس کے نامہ اعمال میں آپ کی نیکیاں آپ دیتے ہیں اور خود گناہگار الگ ہو رہے ہوتے ہیں. تو کئی ایسے اعمال ہوتے ہیں. جیسے حسد ہوتا ہے, حسد نیکیوں کو کھا جاتی ہے, جیسے آگ لکڑیوں کو کھا جاتی ہے. تو اور کئی ایسی عبادات برائیاں گناہ ہیں جو نیکیوں کو ضائع کر دیتی ہے, نیکیاں کھا جاتی ہے. تو امام اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ یہ غیبت سے بچنے والے تھے. میں نے ائمہ محدثین جو ہیں, امام بخاری علیہ رحمہ, اسی طرح امام مسلم علیہ رحمہ, اس طرح دیگر جو امام ترمذی علیہ رحمہ, دیگر بزرگیں یا ائمہ مجتہدین یا یہ محدثین کی میں نے سیرت کو جو پڑھا تھا, خاص جو باتیں وہاں لکھی ہوئی تھی, ان میں سے ایک خاص بات یہ تھی کہ انہوں نے کبھی غیبت نہیں کی. تو ہم اپنا پہلا موضوع یہ لیتے ہیں. آج 2 شعبان المعظم 1443 سن ہجری, امام اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور دیگر بزرگان دین کا اللہ ہمیں فیضان عطا فرمائے. سارے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین یہ نیت کریں, انشاءاللہ ہم غیبت سے بچتے رہیں گے. انشاءاللہ غیبت نہیں کریں گے. اور مطلب خدا نہ خواستہ کسی کی برائی بیان کرنے کا جی چاہے تو خود کو اللہ سے ڈرائیں گے کہ ایسا نہ ہو کہ غیبت ہو جائے, تہمت ہو جائے, بہتان ہو جائے, چغلی ہو جائے, کسی کی مطلب اس طرح عزت میں ہم خلل واقع کریں. بلکہ حدیث پاک بڑی واضح ہے کہ بدترین سود یہ ہے, بدترین سود کسی مسلمان کی عزت میں دست اندازی کرنا, یعنی کسی مسلمان کی عزت میں ہاتھ ڈالنا, یہ بدترین سود ہے. اپنی عادت کو بنانے کی کوشش کریں, خود کو درست کرنے کی کوشش کریں. بعض اوقات بعض لوگوں کی طبیعت ہوتی ہے کہ جب تک یہ بدنام نہیں ہوگا میرا نام نہیں ہوگا. لے آپ کچھ بول رہے ہیں, جب تک اس کو بدنام نہیں کروں گا میرا نام نہیں ہوگا, جب تک اس کو بے عزت نہیں کروں گا میری عزت نہیں بنے گی, جب تک کہ یہ مطلب کہ نقصان نہیں اٹھائے گا میرا فائدہ نہیں ہوگا. یہ جو کانسیپٹ ہے, یہ جو تصورات ہیں ہمارے زندگی کے کہ کسی کو نقصان پہنچا کر اپنا فائدہ کرنا, کسی کا گھر جلا کر اپنے گھر میں روشنی کرنا, کسی کو بے عزت کر کے عزت کمانا, کسی کو چھوٹا کر کے خود کو بڑا ثابت کرنا, یہ درست نہیں ہوتا. یہ مطلب ایک انتہائی یہ بری عادتیں ہیں اور یہ کئی گناہوں کی طرف ہمیں لے جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ عزت و ذلت کا مالک ہے. آپ اپنی طرف سے اپنی کوششیں کریں, اللہ کو راضی کریں, عبادات کریں اور اللہ تعالیٰ پر توکل کرے, بھروسہ کرے اور نیت کرے انشاءاللہ تعالیٰ آج کے بعد کبھی غیبت نہیں کریں گے انشاءاللہ. امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ یہ بہت ہی خوف خدا والے تھے. حقوق العباد کے تعلق سے آپ کی زندگی بڑی بیان کی جاتی ہے. ایک مرتبہ آپ کہیں تشریف لے جا رہے تھے تو آپ کی پاؤں کی ٹھوکر سے ایک کیچڑ کسی کے گھر پر اڑی. اب آپ اس کی دیوار کے پاس کھڑے ہو گئے, چکنی مٹی کا گھر ہوتا تھا. اب آپ سوچ رہے کہ اگر میں کیچڑ صاف کرتا ہوں تو مٹی جھڑتی ہے اور کیچڑ رہنے دیتا ہوں تو دیوار خراب ہوتی ہے. اب آپ کھڑے ہیں سوچ رہے کہ اب کریں تو کیا کریں. ایسے میں جس کا گھر تھا وہ آپ کو اس سے دیکھا, اچھا امام اعظم علیہ رحمان ہے, اس کو قرض دیا ہوا تھا, وہ سمجھا کہ حضرت قرض لینے کے لیے تشریف لائیں. امام اعظم باقسط قرض دیتے بھی تھے اور معاف بھی فرما دیتے تھے. اب امام اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو جب اس نے اپنے گھر کے دیوار کے پاس دیکھا, اب قریب حاضر ہو کر کہنے لگا حضور, اچھا وہ تھا غیر مسلم, جس کا امام اعظم کو جس نے پیسے دینے تھے وہ تھا غیر مسلم, نان مسلم تھا. اب وہ نان مسلم جب دیکھنے لگا امام اعظم علیہ رحمہ کو تو قریب آیا, کہنے لگا وہ میں آپ کا وہ پیسے آپ کو لوٹانے ہیں لیکن میں لوٹا دوں گا, یوں معذرت کرنے لگا. امام اعظم نے فرمایا کہ یہ گھر آپ کا ہے. کہاں؟ کہ بھائی قرضہ لینے نہیں آیا, میں تو اس بات پر پریشان ہوں کہ آپ کے گھر کی دیوار پر میرے پاؤں کی ٹھوکر سے کیچڑ اڑی ہے. اب اگر میں دیوار صاف کرتا ہوں تو مٹی جھڑتی ہے, دیوار کو نقصان پہنچتا ہے, رہنے دیتا ہوں تو دیوار خراب رہتی ہے, یہ بھی دیوار کا نقصان پہنچتا ہے. اب دیوار آپ کی میں کروں تو کیا کروں. اب وہ آدمی پریشان کہ یہ مسلمانوں کے امام کی یہ شان
اتنا خوبصورت اسلام، اتنا خوبصورت دین اور اسلام اور قرآن کی دعوت ہے ان کے پاس. اس نے کہا امام اعظم کے بارگاہ میں عرض کی حضور دیوار کی کیچڑ بعد میں صاف کیجیے گا، پہلے میرے باطن کی کیچڑ سے کفر کی گندگی صاف کر کے مجھے کلمہ پڑھا کر مسلمان کر دیں. امام اعظم رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے اسے کلمہ پڑھا کر مسلمان کر دیا. میرے پیارے اسلامی بھائیوں، یہ حقوق العباد کا معاملہ ہے، بندوں کے حقوق کا تعلق ہے. اور ہم جب اپنے بزرگوں کی سیرت کو پڑھتے ہیں تو ہمیں یقیناً ان پر رشک آتا ہے. یہ بہت خوبصورت سیرت ہوتی ہے، بڑا خوبصورت انداز ہوتا ہے زندگی کا، اور ان کا بڑا پیارا اور کرسٹل کلیئر میسج ہوتا ہے کہ حقوق العباد کے تعلق سے ہمیں کس قدر حساس اور محتاط ہونا چاہیے. مگر ہم محض انہیں اپنے بزرگوں کے فضائل کے چیپٹر میں، فضائل کے باب میں ہی لے جانے کے ساتھ ساتھ ہمیں چاہیے کہ ہم اسے اپنی زندگی کا بھی حصہ بنائیں. ہم بس میں سفر کرتے ہیں، رکشا ٹیکسی میں سفر کرتے ہیں، سڑک پر چلتے ہیں، دفتر پہ جاتے ہیں، گھروں پر رہتے ہیں، آس پاس پڑوس کے ساتھ ہمارا واسطہ رہتا ہے، خوشی غمی میں آنا جانا رہتا ہے، لوگوں سے واسطہ پڑتا ہے، لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے، کاروبار کرتے ہیں، تجارت کرتے ہیں، اشیاء کا لین دین کرتے ہیں. کوئی خریدتا ہے تو کوئی بیچتا ہے، تو کوئی ٹریڈنگ کرتا ہے، تو کوئی سروس پرووائڈر ہے. کچھ بھی ہم کر ہی رہے ہوتے ہیں زندگی میں. گھر میں ہیں، ماں ہے، باپ ہے، بہن ہے، بھائی ہے، شوہر ہے، بیوی ہے، رشتہ دار ہے، دیگر ہوتے ہیں. ہم یہ دیکھیں کہ میں کسی کی حق تلفی تو نہیں کر رہا، میں کسی پر ظلم تو نہیں کر رہا. خدا نہ خواستہ اگر حق تلفی ہو، حق تلفی بعض اوقات حق تلفی نہیں ہوتی، لوگ سمجھتے ہیں ہمارا حق تلف کر دیا، ہم پر ظلم کر دیا. یہ ہوتا نہیں ہے، یہ علم کی کمی کی وجہ سے ہوتا ہے. یعنی علم کی کمی کی وجہ سے ایک تو ہمیں یہ پتہ نہیں چلتا کہ حق تلفی کیا کی ہے اور ظلم کیا کیا ہے، اور علم کی کمی کی وجہ سے یہ پتہ نہیں چلتا کہ آیا میرا حق تلف ہوا ہے یا میرا کچھ ظلم ہوا ہے، یا ایسے ہی مطلب میں بیٹھے بیٹھے سمجھ رہا ہوں کہ مطلب میری حق تلفی ہوئی ہے اور مجھ پر ظلم ہوا ہے، جبکہ ایسا نہیں ہوا ہوتا. البتہ دونوں طرف علم کی کمی کی وجہ سے یہ معاملات ہو جاتے ہیں. تاہم ہمیں یہ دیکھنا ہے پیارے اسلامی بھائیوں کہ ہم سے کوئی حقوق العباد، بندوں کے حقوق تلف نہ ہو. بس کی ٹکٹ لے لیجئے، جہاز کی ٹکٹ لے لیجئے، ریلوے کی ٹکٹ لے لیجئے، اسی طرح دیگر آپ معاملات لے لیجئے، اور رشتہ داروں کے ساتھ معاملات دیکھ لیجئے. حق تلفی سڑک پر دیکھ لیجئے، دکانداری پہ دیکھ لیجئے، صاف صفائی ستھرائی پر دیکھ لیجئے، کلاس کے اندر اپنے کلاس کے جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کے ساتھ دیکھ لیجئے کہ آپ کسی کا حق تو تلف نہیں کریں، کسی پر ظلم تو نہیں کریں، کسی کی زیادتی تو نہیں کر رہے. اچھا، بعضوں کی عادت بڑی مزاح کی ہوتی ہے، لوگ پسند بھی کرتے بعضوں کو ان کے مزاح کی وجہ سے، اور وہ کامیڈی کرتے رہتے ہیں. اس میں بڑا ڈر ہوتا ہے کہ آپ مذاق میں کتنوں کا دل دکھا دیتے ہیں. اس میں خاص طور پر جن کو اللہ تعالیٰ نے کوئی مقام مرتبہ عطا کیا ہے نا، ان کو بڑا سوچ سمجھ کے بولنا ہوتا ہے کہ یہ بڑی محفل کے اندر کسی کو بول کر چپ تو کرا دیں گے یا اس کا مذاق تو بنا دیں گے. اب سامنے والے کے پاس جواب موجود ہے، یہ میں آپ کو بتا دوں، سامنے والے کے پاس جواب موجود ہے، سامنے والا آپ کو اس کا آنسر کر سکتا ہے، وہ آپ کو پراپر رپلائی کر سکتا ہے. صرف آپ کے بڑے پن کی وجہ سے وہ خاموش ہو کر بیٹھ گیا. اگر وہ جواب دے تو شاید اس سے زیادہ آپ کی بے عزتی ہو جائے گی. لہذا جو بڑی سطح کے جو لوگ ہوتے ہیں، جو ایک سیلیبریٹی ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں، یا جن سے ساتھ لوگوں کی عقیدتیں، محبتیں وابستہ ہوتی ہیں، ان کو زیادہ اس معاملے میں حساس ہونا پڑتا ہے کہ یار ہماری کوئی جواب یا ہمارا کوئی آنسر کسی کی دل آزاری کا یا کسی کی حق تلفی، مطلب دل دکھ جاتا ہے. وہ چار آدمی کے بیچ میں وہ کیا آپ کو بولے گا، آپ کے سامنے بازار مسکرائے گا، لیکن وہ اس کو اپنی بے عزتی فیل تو ہوگا. انسان تو انسان ہے، گدھا تو ہے نہیں، اس کو بے عزتی تو فیل ہوگی نا. اس نے میری بے عزتی کی، اس نے میری انسلٹ کی ہے، اس نے سب کے سامنے مجھے ڈانٹ دیا، سب کے سامنے مجھے جھاڑ دیا، سب کے سامنے اس نے میری بے عزتی کر دی، سب کے سامنے اس نے میری تحقیر کر دی، سب کے سامنے اس نے مطلب کہ مجھے ذلیل اور رسوا کر دیا. محسوس تو ہوتا ہے نا لوگوں کو، فیل تو ہوتا ہے لوگوں کو. بچے کو بھی فیل ہوتا ہے، اگر بچے کو بھی ڈانٹ دو جھاڑ دو تو وہ بھی مطلب ایک طرح سے آپ کو رسپونڈ کرتا ہے کہ مجھے برا لگا ہے آپ کی بات کا. تو پیارے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، دنیا بھر کے کئی ملکوں سے آئے ہوئے ترکی استنبول میں موجود اسلامی بھائیوں، اور جہاں جہاں سوشل میڈیا وغیرہ پر ہم دیکھ رہے ہیں، امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی سیرت کا ایک خوبصورت پہلو یہ ہے کہ آپ حقوق العباد کے معاملے میں بہت ہی زیادہ حساس تھے. آپ کا تقوی بڑا مضبوط تھا، بڑا مشہور ہے آپ کا تقوی. تجارت کے تعلق سے بھی ایک مرتبہ آپ نے اپنا کوئی مال آپ کا کسی
بیچ دیا کسی اور نے جو آپ کے جو کاروبار کو دیکھ رہا تھا، اور اس میں کوئی عیب تھا مگر اس نے عیب بتایا نہیں اور اپنا مال بیچ دیا. امام اعظم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو جب پتہ چلا تو آپ نے اس دن کی ساری آمدنی راہ خدا میں صدقہ کر دی. ساری آمدنی، پتہ نہیں 40,000 دینار تھے 40,000 درہم تھے، مجھے صحیح فگر یاد رہا نہیں ہے، لیکن ایک بہت بڑا فگر تھا. پورے کے پورا امام اعظم علیہ رحمہ نے راہ خدا میں صدقہ کر دیا کہ اس نے مطلب کہ مال بیچے ہوئے عیب نہیں بتایا. جو مال بیچے اور عیب نہ بتائے وہ ہمیں سے نہیں ہے. امام اعظم علیہ رحمہ اپنے وقت کے سب سے بڑے محدث، اپنے وقت کے سب سے بڑے مفسر، اپنے وقت کے سب سے بڑے فقیہ تھے. آپ امام اعظم ہیں، آپ جہاں بھی ہیں امام ہیں، اور امام اعظم ہیں، بازار میں، گھر میں، مسجد میں، ہر جگہ پر آپ امام اعظم ہیں، امام اعظم ہیں، امام اعظم ہیں. الحمدللہ ہم ان کے غلام ہیں. اللہ تعالی ہمیں امام اعظم کی غلامی پر، ان کی تقلید پر اللہ تعالی ہمیں استقامت عطا فرمائے. ہمارے داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھی حنفی ہیں. یعنی ہم جتنے بھی اولیاء کرام و بزرگوں کو پڑھتے ہیں سارے کے سارے مقلد ملیں گے. کوئی امام اعظم کی تقلید کرے گا، کوئی امام شافعی علیہ رحمہ کی تقلید کریں گے، کوئی امام احمد بن حنبل علیہ رحمہ کی تقلید کریں گے، تو کوئی امام مالک علیہ رحمہ کی تقلید کریں گے. یعنی کہ ہر ہمیں اولیاء کرام میں مقلد ہی مقلد ملیں گے. تقلید ہی تقلید ہے، کسی نہ کسی امام کو ہی فالو کر رہے ہوتے ہیں. اور یہ امام قرآن اور حدیث جو اسلام و دین کی بنیاد ہے اس کے مطابق ہمیں الحمدللہ چلا رہے ہوتے. سبحان اللہ، امیر سنت کی زیارت بھی کیا بات ہے. سبحان اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کیا بات ہے امیر سنت کی زیارت کی بھی. ماشاءاللہ ترکی استنبول کے عاشقان رسول امیر سنت کی زیارت کر کے خوش ہو رہے ہیں. سبحان اللہ، کیا بات ہے مدینے کی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ. فیضان امام اعظم، فیضان امام اعظم، فیضان امام اعظم. ماشاءاللہ حسن رضا کی بھی کیا بات ہے جناب، مدنی چینل پہ زیارت ہو رہی ہے. حسن رضا بھائی ہاتھ ہلا دیجئے. سبحان اللہ. تھوڑا آڈیو کا ویڈیو کا فاصلہ رہے گا، فرق رہے گا، تو انشاءاللہ دیکھتے رہیں گے، سنتے رہیں گے. ماشاءاللہ بس یہ ابھی پہنچی آواز. دوسرا یہ کہ امیر سنت کو یہ بھی عرض کرتا چلو، آپ فرماتے ہیں کہ میں مدنی قافلے والا ہوں. الحمدللہ یہاں آواز نہیں جا رہی لگتا. تو میں نے ان کو امام فیضان ابو حنیفہ سکھایا ہے. ابو حنیفہ مشہور ہے، امام اعظم یہ علماء میں اور خواص میں ہے. یہ مجھے پوچھ رہے یہ لگانا ہے نعرہ، تو میں نے نہیں، فیضان ابو حنیفہ لگاؤ بھائی. فیضان ابو حنیفہ فیضان ابو حنیفہ جاری رہے گا، فیضان ابو حنیفہ جاری رہے گا، فیضان ابو حنیفہ جاری رہے گا. یہ مجھے پوچھ رہے یہ لگا. مدنی مذاکرہ ہے صحابی نبی جنتی جنتی، فاطمہ اور علی جنتی جنتی، حسن اور حسین بھی جنتی جنتی. پیدا کرنا طیب مان پاک محمد رسول وشعبان وبلغنا رمضان. شعبان کا مہینہ
दुदू सलाम का महीना है, हमें चाहिए कसरत से दुदू सलाम पढ़े। मुझे अपनी सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है, इंशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह माशाअल्लाह। बिनते उवैस ग़ालिबन आमिना नाम था बच्ची का, जो आखिर में इंशाअल्लाह मुस्तकबिल की बेहतरीन मुबल्लिगा मालूम होती हैं। 3 साल की उम्र में इन्होंने बयान किया, और जिस तरह अब इनको रटाया होगा, इनके माँ बाप ने बड़ी मेहनत की होगी माशाअल्लाह। अल्लाह मदीने ले जाए आपको भी, आपकी अम्मी अब्बू को भी, और अल्लाह करे कि मेरी भी हाजिरी का सामान हो। और भी माशाअल्लाह बच्चों के मनाजिर मरहबा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। नवैतु सुन्नतल इअ्तिकाफ। जब कभी दाखिल मस्जिद होने की सआदत पाएं, याद करके इअ्तिकाफ की नियत जरूर फरमाएं। नियत दिल के इरादे को कहते हैं। दिल में ही नियत कर ली कि मैंने सुन्नत इअ्तिकाफ की नियत की, अब मोतकिफ तो हो गए। जब तक मस्जिद में रहेंगे सवाब मिलेगा, अलबत्ता जबान से भी कह देंगे, दिल में नियत हाजिर होते हुए तो ज्यादा अच्छा है। जब तक मस्जिद में रहेंगे मुफ्त का सवाब मिलेगा, और जब मस्जिद से बाहर निकलेंगे तो ये एहतिकाफ जो नफल एहतिकाफ है वो खत्म हो जाएगा। याद रखिए, मस्जिद में खाना पीना, सोना, सहरी करना, इफ्तार करना, आब जमजम पीना या दम किया हुआ पानी पीना या नियाज खाना, ये सब उसी सूरत में जायज होते हैं जबकि एहतिकाफ की नियत की हो। एहतिकाफ की नियत नहीं थी तो नहीं खा पी सकते। अलबत्ता खाना पीना सामने आ गया, अभी याद आया कि नियत तो नहीं थी, तो एहतिकाफ की नियत कर ली, अब खा पी सकते हैं। ताहम एहतिकाफ का नियत का सवाब नहीं मिलेगा, सवाब उसी सूरत में मिलेगा जबकि खाने पीने के लिए नियत ना की हो, बल्कि अल्लाह की रिजा के लिए, सवाब के हुसूल के लिए नियत की हो कि सवाब मिले मुझे। तो बेहतर यही है कि आप सवाब के लिए एहतिकाफ की नियत करें और कुछ जिक्र और दुरूद कर लें, चाहे तो 12 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें। अब खाने पीने, सोने, न्याज खाने वगैरह में हरज नहीं। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। अमीरुल मोमिनीन हज़रत मौलाए कायनात अलीयुल मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाहु तआला वजहुल करीम फरमाते हैं, जब किसी मस्जिद के पास से गुजरो तो रसूल अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ो।
सल्लू अलल हबीब اللهم بلغنا رمضان بصحة وعافية اللهم بلغنا بصحة عافية اللهم بلغنا رمضان بصحة عافية فيضان أبو حنيفة جاری رہے گا. الحمدللہ آج پاکستان میں شعبان المعظم کی دوسری تاریخ ہے 1443 سن ہجری اور 2 شعبان المعظم امام اعظم فقیہ افخم حضرت امام ابو حنیفہ نعمان بن ثابت رحمت اللہ علیہ کا یوم عرس ہے. آپ کروڑوں حنفیوں کے عظیم پیشوا ہیں الحمدللہ. اور ہم حنفی ہیں اللہ کی رحمت سے. حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی سوا سب یعنی کہ اعلیٰ حضرت فرماتے سب سگے بھائیوں کی طرح ہیں. نہیں کوئی ان میں وہ تعصب وغیرہ نہیں ہے لیکن ہم حنفی ہیں. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی تقلید کرتے ہیں اور صرف ایک امام کی تقلید کرنی چاہیے. یعنی کہ اپنی مرضی سے کبھی اس کی کر لی کبھی اس کی کر لی تو یہ نہیں کر سکتے. تو ہم یوں الحمدللہ حنفی ہیں اللہ کی رحمت سے. اللہ پاک ہمارا حنفی ہونا قبول فرمائے اور ہمیں حنفیت پر استقامت بھی نصیب فرمائے. آمین بجاہ خاتم النبیین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. اور مدنی چینل پر حنفی فقہ کے مطابق مسائل بیان کیے جاتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. الحمدللہ مدنی مذاکرہ شروع ہو چکا ہے. آپ سوالات کیجئے. ہر سوال کا جواب بھی بالصواب یعنی درست دے پاؤں یہ ضروری نہیں بن پڑا تو عرض کرنے کی کوشش کی جائے گی. بھول کرتے پائیں تو فوراً میری اصلاح فرمائیں. مجھے آئیں بائیں شائیں کرتا اپنے موقف پر بلا وجہ اڑتا نہیں شکریہ کے ساتھ رجوع کرتا پائیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. امیر اہل سنت کی بارگاہ میں یہ سوال عرض کرنا تھا کہ مرد کے اندر غیرت کا عنصر پایا جانا کتنا ضروری ہے اور کیا اس کی کوئی پذیرائی بھی ہے؟ سوال سمجھ نہیں پایا میں. پوچھ رہے ہیں کہ مرد میں غیرت کا عنصر جو ہے وہ کتنا ہونا چاہیے اور کیا اس خوبی کی کوئی پذیرائی بھی ہے کہ مرد غیرت مند ہو؟ ظاہر ہے کہ اس کا کوئی پیمانہ تو ہے نہیں کتنی ہونی چاہیے. اگر غیرت کے معنی شرم لیتے ہیں شرم بھی معنی بنتا ہے غیرت کا حیا شرم. تو حدیث پاک میں ہے کہ حیا ٹائم ہے ٹائم نہیں ہے تو دین سیکھنے کے لیے ٹائم نہیں ہے جو بہت آسان ہو چکا ہے اب سیکھنا. اب کہاں اتنا مشکل ہے دین. دعوت اسلامی کے پتہ نہیں کتنے کورسز لگے ہوئے ہیں دین سکھانے میں. مختلف کورس ہیں آن لائن بھی ہیں. اپنے گھر میں صرف 23.5 گھنٹے آپ کے آدھا گھنٹہ آپ دعوت اسلامی کو دے دیں وہ بھی کچھ دن کے لیے مخصوص دنوں کے لیے کورس ہوتے ہیں. تو آدھے گھنٹے میں آپ بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. اسلامی بہنیں سیکھ سکتی ہیں. نہیں جیسا کورس ایک میں نے آپ کو مثال دی کہ آدھے گھنٹے کا بھی ہوتا ہے. اچھا پھر دینی کتابیں ایک سے ایک مل رہی ہیں. پہلے تو پتوں پر چمڑوں پر لکھا جاتا تھا اب تو ایک سے ایک وہ زوردار خوبصورت پرنٹنگ ہو رہی ہے. اور وہ بھی مطلب اپنے ویب سائٹ پر بھی ہماری کتابیں مل سکتی ہیں آپ کو. تو یہ پڑھیں تو دین سیکھنا اب اتنا مشکل نہیں رہا. پہلے تو سفر کرنا پڑتا تھا اور سفر بھی بہت دشوار تھا. ہماری طرح آج کل کی سواریاں تو تھی نہیں. کوئی پیدل گھوڑوں پر اونٹوں پر سفر کر کے یہ حضرات علم دین حاصل کرتے تھے. اور اتنی ساری کتابیں دین کی لکھ کر یہ دے گئے کہ آج تک ساری کتابیں چھپ نہیں سکی. اب بھی مخطوطات موجود ہیں لکھی ہوئی کتابیں اب بھی موجود ہیں جو چھپنے کا انتظار کر رہی ہیں. تو یہ بہانہ نہیں چلے گا کہ مجھے ٹائم نہیں تھا. یہ بہانہ غلط ہے.
सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। एक बड़ी प्यारी खबर मुझे निगरान शूरा ने भेजी है, मुझे नहीं भेजी, मेरे साथ जो होते हैं इनको भेजी है, और मुझे ये भी पढ़ाकर हौसला अफजाई कर दूं मैं, इस तरह का मैसेज है। तो माशाअल्लाह हौसला अफजाई तो मेरा खुद हौसला अफजा हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। जामियातुल मदीना यूके के 30 तलबा किराम ने 12 माह राह खुदा में सफर की नीयत की है। मजीद उम्मीद है आने वाले माह रमजान में, यानी अब जो इसमें 27 दिन बाकी है, 28 दिन बाकी है, इस रमजान शरीफ में ये कराची में फैजान मदीना में आकर 1 माह के एतिकाफ की भी तरकीब करेंगे। सुभान अल्लाह, मजे को मजा आ गया। अब देखो ये यूके ने तो ये 30 दे दिए और मुझे भेज दिए, लिख यानी पैगाम आ गया। अब पाकिस्तान क्या करता है, पाकिस्तान को चैलेंज कर दिया है। पाकिस्तान कहाँ है, जल्दी पैगाम दो। तुर्की कहाँ है, नहीं तुर्की में तो पाकिस्तान इस वक्त है कुछ न कुछ, लेकिन ये एहतिकाफ तो करने वाली क्वालिटी तो नहीं है। क्या करेंगे एहतिकाफ, 1 माह के लिए एहतिकाफ। यहाँ फैजान मदीना में भी एहतिकाफ होगा तुर्की के। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। तुर्की में इस वक्त मुख्तलिफ ममालिक के इस्लामी भाई फैजान मदीना की ओपनिंग सेरेमनी के लिए पहुंचे हैं माशाअल्लाह, ये भी नजर आ रहे हैं। सुभान अल्लाह। तो बहरहाल ये कि मेरे मदनी बेटों ने जो यूके में 30 ने नियत की है, बढ़ाने की गुंजाइश है। 30 के सदके में जितने ज्यादा हो जाए माशाअल्लाह। यूके की मुशावरत की अक्सरियत आपके पास मौजूद है इस वक्त तुर्की में, तो यहाँ से भी कुछ बढ़ जाए 1 माह के लिए। तुर्की वाले भी आकर देख लें, ये माशाअल्लाह लुत्फी भी नजर आ रहे हैं। ये तुर्की के हमारे मुबल्लिग हैं, वहीं के मतलब मकामी है तुर्की, तो ये तो एहतिकाफ में आ चुके हैं माशाअल्लाह। तो एक बार फिर तुर्की वाले भी हिम्मत करें, दीगर ममालिक वाले भी भले अपने अपने मुल्कों में एहतिकाफ करें, हमें तो सारी दुनिया में नेकियां करनी है और इसमें दीन भी सीखने को मिलता है। दूसरे फिर जो एहतिकाफ नहीं करते वो भी आके जमा होते हैं, वो कुछ न कुछ पैगाम लेके जाते हैं। तो यूके से और कुछ बढ़ा दें, 40 का आदत भी बड़ा प्यारा है। अगर वो 40 हो जाए तो क्या बात है कि मेरे प्यारे आका मक्की मदनी मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ऐलान नबुव्वत फरमाया तो पहली वही जो नाजिल हुई उस वक्त आपकी उम्र 40 साल थी, आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये कि 40 का आदत भी यूके वाले अगर पैगाम देकर कर सकते हैं तो मरहबा। चलो ठीक है, दरस निज़ामी ना भी किया हो वो भी कर सकते हैं 40 का आदत पूरा करने में ताउन माशाअल्लाह। और ये जो तुर्की में जमा हुए हैं माशाअल्लाह, इनकी भी बड़ी है कुर्बानी वैसे कि इतनी दूर से सफर करके कोई इटली से कुछ पहुंचे हुए हैं मेरी मालूमात के मुताबिक, कोई यूनान से, ग्रीस से और पाकिस्तान से भी माशाअल्लाह कई पहुंचे। पाकिस्तान से शायद हो सकता है ज्यादा ही पहुंचे होंगे हमारे, मतलब ये देखे ताजिरान नजर आ रहे हैं। ताजिरान की पाकिस्तान की मजलिस के निगरान नदीम भाई भी मुझे नजर आ रहे हैं इस इज्तिमा में अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारे अरब दुनिया के बेहतरीन मुबल्लिग अला जियात भी निगरान शूरा के बराबर बैठे हुए हैं। अरबी मुबल्लिग हैं ये अल्हम्दुलिल्लाह, बेसिकली अरबी है, उर्दू समझते नहीं होंगे, बैठे हुए हैं अपना नाम सुनकर शायद मुस्कुरा रहे हैं। अल्लाह आप सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। तो अब ये कि आज तो आप ये एक इफ्तिताही तकरीब में जमा हो गए खुशी के मारे, लेकिन ये कि इसके अलावा भी कुछ करना है। और माशाअल्लाह ये हमारे लिए है तो बहुत खुश आइन बात के इस्तांबुल में फैजान मदीना की आज ओपनिंग सेरेमनी है। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है कि एक ये भी मतलब कड़ी है। और तुर्की जो है ये आशिकान रसूल का मुल्क है अल्हम्दुलिल्लाह। इनके इश्क़ रसूल के तो माशाअल्लाह कभी कभी तस्करे मदनी चैनल पर सुने भी होंगे आपने अल्हम्दुलिल्लाह। तो
तुर्की में माशाल्लाह ये सारे जमा हैं, इतने सारे इस्लामी भाई, तो वो सब के सब अब ये नियत भी करें कि अपने अपने मुल्कों में जाकर भी दावत इस्लामी का काम कर रहा है। इतनी दूर आकर इतनी कुर्बानियां देकर इतना खर्च करके जब आप आ सकते हैं तो अपने मुल्क में अपने शहर में आखिर क्या रुकावट है कि हफ्तावार सुन्नतों पर इज्तिमा में भी हाजिरी में कोताही। इसी तरह मदनी काफिला हर महीने 3 दिन जो अपना एक मामूल होना चाहिए हर दावत इस्लामी वाले का, उसमें भी कोताही। तो ऐसा नहीं करना है। अब यहाँ से आपको नया जज्बा नया वलवला लेकर सारे जाएं कि अपने अपने मुल्कों में भी इंशाअल्लाहुल करीम दावत इस्लामी का खूब दीनी काम करेंगे इंशाअल्लाह, और सुन्नतों की धूमधाम करेंगे। सुन्नतें आम करें, दीन काम करें, नेक हो जाएं मुसलमान मदीने वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बहरहाल आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। इस्तांबुल में जो फैजान मदीना बना, या अल्लाह पाक इसमें जिन्होंने जगह दी, जिन्होंने इसमें चंदा दिया, जिन्होंने इसको तामीर किया, जिन्होंने इसके लिए भागदौड़ की, कोशिशें की, और जो इस काम से खुश हुए, इन सबको दोनों जहानों की भलाइयों से माला माल फरमा। या अल्लाह पाक इन्हें इससे पहले मौत न देना जब तक ये अपने प्यारे हबीब, तेरे प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जलवा ना देख लें। प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, प्यारे प्यारे आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाकर नज़ा में इन्हें कलमा पढ़ा दें। या अल्लाह पाक ये सारी दुआएं इनके सदके में मुझ गुनाहगारों के सरदार के हक में भी कबूल फरमा। आमीन बिजाहे खातमिन नबिय्यीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। माशाल्लाह, आपने जो तरगीब दिलाई है, हमारे ताजरान मजलिस के जो निगरान हैं, पाकिस्तान के ज़िम्मेदार नदीम भाई और दीगर जो ताजरान वहाँ मौजूद हैं, उन्होंने अपना पैगाम भेजा है कि इंशाअल्लाहुल करीम जो पाकिस्तान से ताजरान आए हैं वो भी इंशाअल्लाहुल करीम आलमी मदी मरकज़ फैज़ान मदीना में एतिकाफ़ करने की कुछ नीयतें पेश की हैं। इसी तरह रुकन शूरा हाजी अथर भाई कोयटा में हैं, वहाँ से भी पैगाम आया कि 10 तलबा 12 माह के लिए और 17 इस्लामी भाई 1 माह के लिए रमज़ान शरीफ का एतिकाफ़ की नीयत पेश की है। इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ जो कारी अयास भाई मोरों में मौजूद हैं और वो 1 माह के सफ़र में हैं। तकरीबन 60 के करीब तलबा किराम जो 12 माह के लिए तैयार हुए हैं। सुभान अल्लाह। तलबा किराम के लिए शायद ज्यादा मुश्किल नहीं है, या इनकी तो छुट्टियां हैं और ये होते भी टेंशन फ्री है आमतौर पे। कोई बाल बच्चे तो इनके होते नहीं है, तो इनका एहतिकाफ करना शायद ज्यादा मुश्किल ना हो। नफ्स के लिए मुश्किल है, नफ्स को थोड़ा राम करना है, उसको काबू करना है, तो इंशाअल्लाह मदीना मदीना हो जाएगा। और दीगर इस्लामी भाइयों ने भी जो भी मुझे सुन रहे हैं, सबके सब नियत करें अपने अपने शहरों में, अपने अपने मुल्कों में धूमधाम से एहतिकाफ की सआदत हासिल करें। पूरे माह रमजान का एहतिकाफ पाकिस्तान का तो फिगर मिला था कि इंशाअल्लाह 63 मकामात पर पूरे माह रमजान का एहतिकाफ होगा, और दीगर ममालिक में भी होगा इंशाअल्लाह। तो 1 माह का करें, सोने पे सुहागा। नहीं कर सकते तो 25 दिन का कर लें, 20 दिन का कर लें, 19 दिन का कर लें, कम ज्यादा, वरना आखिरी अशरे का 10 दिन का सुन्नत एतिकाफ तो कर ही ले। जो दुनिया के काम तो खत्म होते ही नहीं है, बस आखिरत के लिए तैयारी के ये बेहतरीन मौके हैं। अल्हम्दुलिल्लाह शाबानुल मुअज़्ज़म अपनी बरकतें लुटा रहा है आका का महीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और आज हमारी ईद रात भी तो है ना, इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के उर्स शरीफ की आज रात है। इस मुबारक रात, इस बड़ी रात को आप नियत कर लें बस कि कम से कम 10 दिन तो मैंने अल्लाह के घर में, मस्जिद में गुजारने हैं। जहां भी दावत इस्लामी वाले एतिकाफ कर रहे हैं उनके साथ शामिल हो जाएं और इनके जदवल के मुताबिक ये साथ रहेंगे तो इंशाअल्लाह बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको। इंशाअल्लाह बहुत कुछ सीख के जाएंगे, अल्लाह ने चाहा तो।
اور جو فیضان مدینہ عالمی مدنی مرکز آنا چاہیں تو وہ بھی آ سکتے ہیں انشاءاللہ. تو صرف کراچی کا تو میں کہہ نہیں رہا نا، میں خالی کراچی کا نہیں ہوں، مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے. اور میں تو ترکی کی خوشخبری سننا چاہتا ہوں کہ ترکی میں بھی 1 ماہ کا اگر نہیں ہو سکتا تو کم از کم 10 دن کے اعتکاف کی کوئی ترکیب ہے یا کیا؟ کوئی اگر فگر مل جائے تو اس کی بھی خوشی ہوگی انشاءاللہ. دیکھیے اب شاید یہ مشاورت، ابھی ٹائم نہیں ہے نا مشاورت کرنے کا، یہ بھی ہے. یو کے میں تو پورے ماہ کا اعتکاف ہوتا ہے الحمدللہ، اور 10 دن کا بھی. یو کے تعلق سے پیغام آیا ہے کہ انشاءاللہ الکریم 30 کے بجائے 41 ہو جائیں گے انشاءاللہ. 41 معتکف اور 12 ماہ انشاءاللہ. اعتکاف کے لیے 41 کی نیت آئی ہے اور 12 ماہ کے مسافرین کی بھی. تو یوں الحمدللہ غوث پاک کی برکت سے وہ 11 بڑھ گئے، 30 سے 11. میں نے 40 مانگے تو 41 مل گئے الحمدللہ. اللہ کرے کہ یہ سب نیتوں پر استقامت رہے اور بس وہ سب آ جائیں تب بات بنے انشاءاللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. ابھی تک پاکستان کے طلبہ کی خاموشی ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. نگران شورا کا میسیج کچھ اس طرح سے آیا تھا کہ 4 شہروں میں ترکی میں جہاں دعوت اسلامی کی دینی کاموں کا سلسلہ ہے تو الحمدللہ وہاں اعتکاف کا سلسلہ ہوگا. اور آپ کی ترغیب پر ہمارے رکن شورا حاجی اظہر اتاری نے گجرانوالہ سے کی خبر دی کہ طلبہ کرام 112 یہ انہوں نے 12 ماہ کے لیے پیش کیا اور کثیر اسلام نے اعتکاف کے لیے بھی نیتیں کی ہیں. رکن شورا حاجی فضیل نے بیان کیا ہے کہ 133 مقامات پر اوورسیز میں انشاءاللہ 1 ماہ کا اعتکاف ہوگا. اور اسد مدنی بھائی ہمارے جو جامعۃ المدینہ کے رکن شورا ہیں ان کا کہنا ہے کہ کثیر طلبہ جو ہے وہ سالانہ امتحان کے بعد 12 ماہ کے لیے پیش کیا انہوں نے. ماشاءاللہ، یعنی بے شمار ہیں، بے شمار حساب کرنا مشکل ہے. جی بے شمار.